अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और मेरे साथ मौजूद हैं एहतशाम उल हक साहब। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में बात करेंगे DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ साहब ने बड़ी अहम और मुफस्सिल आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें बड़ा कैटेगोरिकली ज़ाहिर फ़ौज की जानिब से बताया गया कि हमने अपनी रवायात के मुताबिक खुद एहतसाबी के अमल के मरहले को हमने मुकम्मल कर लिया है। 9 मई के जो पुरतशद्दुद वाक़यात हुए, उन्होंने ये कहा कि 2 इदराजाती जामिया इंक्वायरीज हमने की और मुफस्सिल एहतसाबी अमल के बाद ये फैसला किया गया है कि जो जिम्मेदारान GHQ और जिना हाउस की सिक्योरिटी और तकद्दुस को बरकरार रखने में नाकाम हुए, उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। बड़ा कैटेगोरिकली उन्होंने एक मैसेज भी दिया कि 9 मई के वाकयात में जो लोग मुलव्विस थे उनके लिए ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। एक बार फिर उन्होंने 9 मई के वाक़े को तारीख का स्याह तरीन बाब करार दे दिया और ये कहा कि वो काम जो दुश्मन 76 बरसों में ना कर सका, वो मुट्ठी भर शरपसंदों ने कर दिखाया। अब ज़ाहिर है बड़ी मुफस्सिल प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। प्रोग्राम में आगे जाकर इस पर तफसील से बात करेंगे कि ज़ाहिर है इसकी मुहर्रिकात के हवाले से और ज़ाहिर है गवर्नमेंट को भी कहीं ना कहीं इस हवाले से मैसेज था कि फ़ौज के अंदर तो ये खुद एहतसाबी का अमल शुरू हो गया है, सिविलियन साइड पर और दीगर ये मामला कहाँ तक पहुँचे, तफसील से ज़रा बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, अगर सियासत की बात करें तो हम देख रहे हैं कि सियासी गर्मा गर्मी भी अपने उरूज पर पहुँची हुई है। दुबई इस वक्त सियासी सरगर्मियों का मरकज़ बना हुआ है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब दुबई में बड़ी अहम मुलाकातें कर रहे हैं और तवक्को ये की जा रही है कि चूँकि बिलावल भुट्टो, आसिफ अली जरदारी साहब भी दुबई में मौजूद हैं, उनसे भी मुलाकातें होंगी नवाज शरीफ साहब की। बड़ा ज़बरदस्त प्रोटोकॉल दिए जाने की भी खबरें हैं दुबई गवर्नमेंट की जानिब से नवाज शरीफ साहब को, और नवाज शरीफ साहब की वापसी के लिए जो हायल रुकावटें थी कानूनी हवाले से, उस पर भी बड़ी मुशावरत जारी है। तो क्या नवाज शरीफ साहब वापस आ जाएंगे, इलेक्शन से पहले आ जाएंगे, इस पर भी ज़रा आज तफसील से बात करेंगे। एक और अहम मामला है नाजरीन, IMF डील जो है उसको फाइनल करने के लिए या उसको बहाल करने के लिए हुकूमत ने मज़ीद टैक्सेस लगा दिए हैं। अब 4 दिन सिर्फ बाकी रह गए हैं IMF डील या ये स्टाफ लेवल मुआहिदा ख़त्म होने में। क्या होने जा रहा है, इस हवाले से भी तफसील से बात करेंगे। बहरहाल बात करने के लिए प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं, बड़े ज़बरदस्त पैनल आज मौजूद है। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी भी हैं और इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा भी हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। एहतशाम साहब, आगाज़ आपसे ही करते हैं। राना एहसान अफजल साहब ने हमें ज्वाइन किया। एहतशाम साहब, आगाज़ आपसे करते हैं। बड़ी आज मुफस्सिल और अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की DGISPR की जानिब से। आपको लगता है कि एक वाज़ेह पैगाम था, एक वाज़ेह मैसेज था हुकूमत के लिए भी, इसने कहीं ना कहीं कि ज़ाहिर है खुद एहतसाबी का अमल फ़ौज ने अपने से आगाज़ कर लिए, उस हवाले से ज़ाहिर है मुकम्मल इंक्वायरी भी हो गई हैं और दीगर जो लोग मुलव्विस थे, गवर्नमेंट की साइड पर अब तक क्या हुआ? सुनिए, देखें, जो सबसे अहम बात मुझे लगी DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उन्होंने कहा कि जी 9 मई को उन्होंने ताबीर किया बगावत के साथ। उन्होंने कहा कि नौजवानों को झूठा इनकलाब का लारा लगा के ना उनको बगावत की तरफ उकसाया गया। तो ये छोटी बात नहीं है। और फिर आपने देखें जिस अंदाज से उन्होंने सहूलतकारों की बात की है, जिन्होंने मुनज़्ज़म साजिश की है। अब 2 ही बातें इसमें से जो निकल सकती हैं। एक तो ये कि उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पे, जिस तरह आप भी कह रही हैं, कि अपने तौर पे उन्होंने जो लोग इसमें देखा कि मुलव्वस पाए गए या जिनसे कुताही हुई फ़ौज के अंदर, आप देखते हैं 3 लेफ्टिनेंट जनरल हैं, फिर मेजर जनरल हैं, फिर ब्रिगेडियर हैं, 7 मेजर जनरल, 8 के करीब ब्रिगेडियर हैं। उनके ख़िलाफ़ एक्शन लिया गया, उनको नौकरियों से हटाया गया। तो ये एक बड़ा वाज़ेह मैसेज है कि जी फ़ौज का इन बिल्ट जो खुद एहतसाबी का निज़ाम है वो हमेशा काम करता है। और आप भी और मैं भी हम कह रहे थे कि जी 9 मई का वाक़या 26 जून हो गया, तकरीबन 1 महीना 17 दिन होने के बाद भी ये इसमें डिले क्यों हुआ? अब उसकी वजह समझ आ रही है कि जिस अंदाज से उन्होंने अपना महकमाना कार्रवाई करके लोगों को जज़ा और सज़ा का एक सिलसिला करके उन्होंने बता दिया। अब कोर्ट बॉल जो है ना वो किसकी कोर्ट में, वो सिविलियन कोर्ट में है। वो दूसरी तरफ मैसेज भी दे रहे हैं PDM की हुकूमत को और अदालतों को भी कि भी देखें ये वो शर है, ये वो लफ्ज़। दूसरी बात जो मुझे उनकी लगी कि ये वो काम करने की कोशिश की गया है कि जो एक दफ़ा आग लगाने की कोशिश की है कि मुल्क के अंदर, ये बड़ा वाज़ेह मैसेज है जिन्होंने किया है कि वो बाहर की दुनिया को एक, जिसको कहना चाहिए कि हल्लाशेरी देने वाली बात है कि भाई हमने तो किया, अब आप भी ये पाकिस्तान के साथ करें। तो बात सीधे अल्फाज में सोनिया ये है कि ये कंडोन नहीं हो सकता, इसकी माफ़ी नहीं हो सकती। आज उन्होंने न सिर्फ इआदा किया बल्कि मेरा ख्याल है सबको एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज अफ़वाज पाकिस्तान की तरह दे दिया गया कि अगर हम अपने आप को नहीं बख्शें तो किसी और को कैसे बख्श सकते हैं। लिहाजा
صرف پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ایکس آرمی مین کی ایک بیٹی ہے، پوتی ہے، نواسی ہے، اس طرح اور لوگ بھی ہیں. کسی کے خلاف ہم ایسا نہیں کرتے کہ جی ہم کسی کو چھوڑ دیں گے، زیادتی بھی کسی کے ساتھ نہیں کریں، نہیں ہوگا. جو ملوث تھا سب کو سزائیں ملیں گی. رانا احسان افضل صاحب، ظاہر ہے بڑا آج مفصل پریس کانفرنس کی گئی ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے، واضح ایک پیغام تھا. انہوں نے ایک بار پھر کہا کہ دشمن 76 سالوں سے جو ملک کو نقصان نہیں پہنچا سکا، چند مٹھی بھر عناصر نے وہ کر دکھایا، اور بڑا واضح نظر آ رہا ہے. انہوں نے کہا کہ فوج کے اندر بڑا غم و غصہ ہے. اب فوج کی طرف سے تو خود احتسابی کا عمل شروع ہو گیا ہے، جو لوگ ملوث تھے ان کے خلاف کارروائی بھی ہو گئی ہے. اب دیگر جو لوگ ملوث تھے، اب سویلین سائٹ پر سر کہاں تک پہنچی پیش رفت؟ کیا سوچ ہے؟ ملٹری ٹرائل کے اندر معاملات چلنے چاہیے، نہیں چلنا چاہیے؟ آلریڈی معاملہ عدالت میں ہے، تو کیا اس میں اپڈیٹس ہیں گورنمنٹ کے اینڈ پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، ملٹری کورٹ کے معاملے میں تو میں سمجھتا ہوں آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بتایا کہ یہ معاملات آج کے نہیں چل رہے، دہائیوں کے چل رہے ہیں، اور اس میں جو انٹرنیشنل قانون ہے، انٹرنیشنل جورسپروڈنس ہے، اس کے مطابق ہیں، اور یہاں بھی اس کے مطابق ہیں. اور وہاں آپ کے پاس ایک مکمل رائٹ ہے، ڈیفینس کا بھی رائٹ ہے، پھر آپ پاس ہائی کورٹ کی بھی اپیل ہے، اور پھر اس سے آگے سینئر کورٹس کی بھی اپیل ہے. تو معاملات جو ہیں وہ اس وقت حکومت کے ہاتھ میں نہیں ہے، نہ لا انفورسمنٹ کے ہاتھ میں ہیں، یہ جوڈیشری کے اوپر معاملات ہیں. اور یہ کیسز جتنے بھی ہیں اس وقت جو زیر حراست لوگ ہیں ان کے اوپر ایف آئی آریں کٹی ہوئی ہیں، اور جو ڈیو کورس ہے لا کا وہ اپنا رستہ اختیار کر رہا ہے. کچھ لوگ اس وقت جوڈیشل ہیں، کچھ لوگ ابھی پولیس کی حراست میں ہیں، انویسٹیگیشن موڈ پہ ہیں. تو ڈفرینٹ فیزز میں جن لوگوں کی ایویڈنس اس چیز کی کا اندیا دیتی تھی کہ انہوں نے فوجی تنصیبات کے اوپر حملہ آور ہوئے ہیں، وہ اور ایسے ایویڈنس موجود ہیں، وہ بھی کورٹ میں پیش کیے گئے ہیں. اور پھر کورٹس نے ریکمینڈ کیا ہے کہ یہ کیسز جو ہیں یہ ملٹری کورٹ کے لیے فٹ ہیں، اور وہاں جو ہے وہ فارورڈ کر دیے گئے. تو ہر لحاظ سے ان معاملات کے اوپر کارروائی آگے بڑھ رہی ہے. لیکن ایک چیز رانا صاحب بتائیے گا، جس طریقے سے آج پریس کانفرنس ڈی جی آئی ایس پی آر کی ہوئی ہے، اور آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے کہ جو بڑا واضح طور پہ ایک میسیج دیا گیا کہ ان ہاؤس ان بلٹ ان کا جو سسٹم ہے احتساب کا، وہ جس طریقے سے اس نے کام کیا ہے اور لوگوں کو سزا و جزا جن کو ملنی چاہیے تو ملی ہے. اب عام طور پہ کہا جا رہا ہے کہ اب یہ حکومت کا کام بھی ہے کہ حکومت اس سارے پروسیس کو آگے لے کے جائے. ابھی دیکھیں کیس بھی چل رہا ہے عدالت میں، ملٹری کے ہورس جو ہے ان کو چیلنج بھی کیا گیا عدالت میں. آج بینچ بھی ٹوٹ گیا، اپنے 9 سے 7 اس کے بعد 7 سے 6 ہو گیا. ابھی آپ کو کیا لگتا ہے؟ چیف جسٹس صاحب نے بھی بڑا ناراضگی کا اظہار کیا. آپ کو لگ رہا ہے، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید یہ نہیں ان کو اجازت دی جائے گی، جبکہ 2015 میں یہ مجھے اچھی طرح پتہ ہے رانا صاحب کہ فل کورٹس نے پوری کی پورے 17 ممبر بینچ تھا، انہوں نے ان کو ویلیڈیٹ کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا یہ بنی ہے، ٹھیک بنی ہے. پھر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس وہاں پہ بھی ایشو گیا، انہوں نے بھی اس کو ویلیڈیٹ کیا. تو سوال یہ ہے کہ سب کچھ چیزیں ٹھیک ہیں، 1952 کا ایکٹ ہے تو بڑا واضح طور پہ کہہ رہا ہے کہ جی سویلین وہ جو فوجی تنصیبات پہ حملے کریں گے ان کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہوگا. تو مسئلہ کدھر ہے پھر اس وقت؟ دیکھیں، میں بے حد افسوس کا اظہار کروں گا کہ سپریم کورٹ کے اندر جو دراڑ ہے یا جو ڈیوائیڈ ہے وہ بہت زیادہ نقصان دہ ہے اس سپریم کورٹ کی ساکھ کے لیے. اور وہ ڈیوائیڈ آپ کو نظر آیا جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا بھی 30 پیجز کا جو ججمنٹ ہے انہوں نے اپلوڈ ہوا وہ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ، اور پھر وہاں سے اتر بھی گیا. دیکھیں، بہت سمپل سی بات ہے، یہ ڈیوائیڈ ختم ہو جانا چاہیے تھا. اگر فل کورٹ کی انٹرنل میٹنگ بلا لی جاتی سپریم کورٹ میں تو یہ معاملات ہوتے ہی نہیں. اب جتنی بھی کارروائی یہ کی جا رہی ہے، جو یہ چیف جسٹس بندیال صاحب اس کو آگے لے کے بڑھ رہے ہیں، یہ بہت متنازع ہے. دیکھیں کیسے متنازع ہے. نمبر 1، یہ جب پریکٹس اینڈ پروسیجر لا انیکٹ ہو چکا ہے اس کی بنیاد پہ متنازع ہے کہ آپ کو ایک 3 ممبر جو ہے وہ کمیٹی کے ذریعے 184(3) کے تحت آپ سو موٹو لے سکتے ہیں، جو کہ نہیں لیا گیا. بینچوں کی تشکیل کے لحاظ سے متنازع ہے. اور پھر یہ کہ آپ اپنی انٹرنل ڈیوائیڈ کو آپ نے کیٹر نہیں کیا، اور یہ کہا جاتا ہے کہ جی استحقاق تھا چیف جسٹس کا کہ وہ اپنی مرضی کے بینچ بنائیں یا 184. لیکن رانا صاحب یہ بتائیں کہ آج گورنمنٹ نے کیوں چیلنج کیا اس بینچ کو؟ مطلب کتنے دنوں سے کام کر رہا تھا، تیسری ہیئرنگ اس پہ ہو رہی ہے. اگر ایسی بات ہوتی تو ڈے 1 سے آپ چیلنج کرتے. لوگوں کا خیال ہے کہ شاید
حکومت کو بھنک پڑ گئی ہے کہ یہ فیصلہ حکومت کے خلاف آئے گا، لہٰذا انہوں نے چیلنج کر دیا اس کو اور بینچ ٹوٹ گیا. کچھ چیزوں کے حقائق آہستہ آہستہ پتہ چلتے ہیں. اب ایک جو پٹیشنر تھے وہ ریلیٹیو تھے جج صاحب کے، اور جب ایسا ریلیشن شپ نکل آئے تو وہ ایک ریزن بن جاتا ہے چیلنج کرنے کا، کیونکہ آپ کو نیوٹرلٹی، بینچ کے اندر نیوٹرلٹی ہونی چاہیے اور ایسا تاثر نہیں جانا چاہیے کہ کوئی، تو وہ تو اس معاملے پہ وہ چیلنج ہوا. لیکن بیسک چیلنج ہے، یہ پورا معاملہ ہی چیلنج ہے کہ آپ نے جو آرٹیکل 191 بڑی کلیئرٹی کے ساتھ کہتے ہیں کہ قانون اور آئین کے تحت سپریم کورٹ نے اپنے جو ہے وہ رولز اینڈ پروسیجرز بنانے ہیں، اور قانون کہہ رہا ہے کہ آپ کو 3 ممبر بینچ کانسٹیٹیوٹ کرنا چاہیے. تو یہ سارا سپریم کورٹ، اور پھر دیکھیں آپ کو جو 30 پیج کی جو ججمنٹ آئی وہ کسی کیا کہتے ہیں سپریم کورٹ کے جسٹس کی نہیں آئی، وہ آئندہ آنے والے چیف جسٹس کی آئی. اس کا مطلب ہے کہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں، جو آئندہ آنے والے چیف جسٹس ہیں، وہ اس بینچ کی جتنی کارروائی ہے اس کو رد کر چکے ہیں. صحیح. تو پھر اس کی کیا حیثیت ہے، اس کی کتنی حیثیت ہے اس معاملے کی؟ لیکن احتشام صاحب، اب چیف جسٹس کہہ چکے ہیں عمر عطا بندیال صاحب کے منگل کو موسٹ پروبلی اس پر فیصلہ آ جائے گا. اب آپ کو کیا لگتا ہے، گورنمنٹ ایک طرف چیلنج کرنے کی بات کر رہی ہے، عدالت تو اس مقدمے کی سماعت جاری رکھے ہوئے ہے، کل اگر فیصلہ جو ظاہر متوقع بھی آ جاتا ہے تو پھر کیا صورتحال بنے گی؟ اب گورنمنٹ تو کہہ رہی ہے کہ رانا ثناءاللہ بلکہ کہہ چکے ہیں کہ فیصلہ اگر اس کے خلاف آتا ہے تو ہم مانیں گے ہی نہیں. دیکھیں ان کے علاوہ بھی کچھ لوگوں نے بات کی ہے، بلکہ سوالیہ نشان اٹھایا گیا ہے کہ جی آپ جو فیصلے کر رہے ہیں، اگر آپ نے اس پہ فیصلہ کیا تو اس کو کون مانے گا. تو میننگ دیر بھائی یہ ایک میسیج ہے سپریم کورٹ کو کہ بھی آپ یہ جو فیصلے کر رہے ہیں، پہلے بھی آپ دیکھ لیں وہ جھگڑا 3-4 کا فیصلہ تھا، یہ 2-3 کا فیصلہ، تو آج اس پہ بھی ابھی تک بحث ختم نہیں ہوئی. 4-3 اور 2-3 والا مسئلہ، اور اس پہ بھی آپ دیکھ لیں یہ کنٹروورسی جس طرح جنریٹ کی گئی ہے، کون کنٹروورشل بن رہا ہے، یہ بھی اپنی جگہ سوال ہے. اصل بات یہ ہے کہ کوئی بھی کیس وہاں پہ جا کے جو ہے نا وہ جس طریقے سے متنازع بنا دیا جاتا ہے، بن جاتا ہے. اب ٹھیک کہہ رہے ہیں رانا صاحب کہ ڈیوائڈ تو ہے، گروپنگ تو ہے، یہ کاش ایسا نہ ہوتی. اور پھر کسی حد تک میرا خیال ہے جب قاسم کے ابا نے کہہ دیا تھا جی مجھے کوئی اعتراض نہیں، فل کورٹ اگر بن جائے اس پہ تو بن جانی چاہیے تھی تاکہ یہ مسئلہ نہیں ہوتا. خیر وہ ہوا. اب اس کو کیسے دور کیا جائے گا؟ اور یہ 3 دن پہلے والا فیصلہ جس انداز سے قاضی صاحب اس میں بیٹھے، قاضی صاحب فائز، اور انہوں نے اپنے آپ کو اٹھ کے وہ چلے گئے. پھر آپ نے دیکھا دوسرے جج صاحب جو ہیں انہوں نے بھی اس کو سپورٹ کیا اور وہ بھی اٹھ کے ساتھ چلے گئے. تو میرا خیال ہے یہ بھی ایک اچھی بات تو نہیں ہے، جگہ سائی والی بات بھی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جی اب یہ فیصلے کہاں ہوں گے اور کب ہوں گے؟ لیکن ہر چیز لنگر آن ہو رہی ہے. ملٹری کورٹ کا فیصلہ اگرچہ مجھے ذاتی طور پہ پوچھیں تو اس کا فیصلہ ہوا ہے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جی سن سیٹ کلاس تھی اس میں کہ جی 2 سال کے پیریڈ کے لیے بنی تھی تو اس کے بعد ختم ہو گئی تھی. میرا خیال ہے ہر دفعہ آپ دیکھ لیں 1952 کا ایکٹ ہے اور اس حوالے سے پچھلے 50-55 سال سے عدالتیں ملٹری کورٹ بنتی رہی ہیں، سزائیں ہوتی رہی ہیں. اتنے لوگوں کو سزائیں ہیں. پی ٹی آئی کے زمانے میں 25 لوگوں کو سزائیں ہوئی تھی، اس وقت تو کسی نے اعتراض نہیں کیا. 3 لوگوں کو پھانسی کی سزا ہوئی تھی. اب ایک دم سے آج معذرت کے ساتھ اعتزاز احسن اور کھوسا صاحب بھی آپ نے دیکھا خاموشی اختیار کی تھی. وہی جو اسٹالورٹ بیٹھے ہیں وہاں پہ، فاروق نائک ہوں یا رضا ربانی صاحب ہوں جو چیئرمین سینٹ بھی رہے ہیں، وہاں پہ کچھ صورتحال اور تھی. جب حکومت میں نہیں ہوتے تو موقف کچھ ان کا اور ہوتا ہے. تو قربانی سے پہلے احتشام صاحب کوئی قربانی ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ بات تو بڑی ہو رہی ہے، لیکن مجھے ذاتی طور پہ لگ رہا ہے، میرا اپنا خیال ہے کہ جی قربانی سینس پہ تو ہوگی کہ جس طرح پارٹی پی ٹی آئی جس تیزی کے ساتھ ختم ہوئی ہے، اپنے پاؤں پہ خود کلاڑے مارے گئے ہیں، تو وہ لگ رہا ہے ان کے کیسز ان کے خلاف اتنے اسٹرانگ ہیں. جی آئی ٹی میں بلایا گیا پچھلے ہفتے، آپ نے دیکھا، ان سے پوچھا گیا، آپ کہتے ہیں کہ جی مجھ پہ حملہ کیا، تو پوچھتے ہیں کس نے کیا؟ آپ اتنی دفعہ کہہ چکے ہیں. کہنے لگے مجھے تو یاد نہیں ہے کس نے کہا تھا، وہ کہ ایجنسی کے کسی صاحب نے کہا تھا. دیکھیں سونیا، یہ جے آئی ٹی کے سامنے جو آپ اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، یہ کوئی عام آرڈنری پولیس والے کے سامنے آپ اسٹیٹمنٹ نہیں دیتے کہ جو آپ اسلام آباد اپنا ہائی کورٹ میں یا بڑی کورٹ میں جا کے آپ مکر جائیں کہ جی زبردستی دیا گیا انڈر ڈیورس، اس کو پھینک دیا جاتا ہے. تو میرا خیال ہے اپنے لیے مشکلات تو بڑھا رہے ہیں. نااہلی بھی نظر آ رہی ہے، اب جیل بھی نظر آ رہی ہے، اور یہ کیسز جس طرح بن رہے ہیں 1.5 مہینہ تو لگا ہے. اب یہ سہولت کار کون تھے، کس طرح کیا گیا، تو میرا خیال ہے اتنی آسانی کے ساتھ سونیا جان نہیں چھوٹے گی. پھر جو لوگ ان کے لوگ آ کے خود گواہیاں دے رہے ہیں کہ جی فلاں آدمی نے کہا تھا
था GH की पहुंचो, फलां ने इशारा दिया था जना हाउस जाएं, तो मेरा ख्याल है मुश्किलात तो होगी। अच्छा, राना एहसान अफजल साहब, अब चेयरमैन PTI उनका अपना एक ज़ाहिर है PTI का स्टांस है कि चेयरमैन PTI तो उस वक्त जेल में थे, तो वो भला किस तरह से तरगीब दे सकते हैं, लेकिन ज़ाहिर है बहुत सारी फुटेजेस भी सामने आई, बहुत सारे सबूत भी मंजर आम पर आ चुके हैं, और आज जिस तरह से DG ISPR ने कहा कि ये कोई एक दिन की मनसूबा बंदी नहीं थी, गुज़िश्ता कई माह से ये मनसूबा बंदी चल रही थी। तो अब ज़ाहिर है कहीं ना कहीं खबरें ये भी आई कि बहुत सारी जमातों के अंदर ज़ाहिर है इस बात पर भी इत्तफाक राय नहीं है कि खासकर इनका जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर होना चाहिए या नहीं। तो ये आप इत्तेहादी जमातों के अंदर, ये गवर्नमेंट के अंदर अब ये किसी हद तक फैसला हो चुका है कि अब चेयरमैन PTI चूँकि अब सबूत भी सामने आ चुके हैं, आज DG ISPR ने भी कहा कि ये मनसूबाबंदी पहले की थी, तो अब इसी जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत ही उन पर मुकदमा चलेगा या आर्मी एक्ट के तहत? देखिए, ये फैसला हुकूमत ने नहीं करना, और अगर ये फैसला हुकूमत करती है तो फिर ये गलत होगा। ये फैसला शवाहिद ने करना है, एविडेंस ने करना है। अगर एविडेंस मौजूद है और जो लग रहा है मौजूद है, जो इस चीज़ का इंदिया देती है कि जहन साजी की गई, प्लानिंग थी कि 7-8 शहरों में यक वक्त आप फौजी तनसीबात के सामने प्रोटेस्ट करेंगे, और वो प्रोटेस्ट जो है जिस तरीके से एक अनकंट्रोलेबल सिचुएशन क्रिएट हुई और जो मामलात हुए, अगर ये सारे शवाहिद मौजूद हैं और वो पिन पॉइंट करते हैं, तो आपका कानून बड़ा क्लियर है कि कोई सिविलियन जो है वो अगर फौजी तनसीबात के ऊपर जो है या प्लानिंग या एग्जीक्यूशन या अबेटमेंट के अंदर मुलव्वस है, तो वो उसका जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट में हो सकता है। ये, और अगर इस फैसले के दरमियान में अगर हम आते हैं, हुकूमत आती है या कोई कोलिशन पार्टी आती है या कोई इंटरवेंशन करता है, तो वो कानूनी कार्रवाई में मुदाखलत करने के मुतरादिफ होगा। और अगर कोई उसमें रिलीफ प्रोवाइड करना चाहता है इमरान खान को, तो वो फिर कानून चेंज करने के मुतरादिफ होगा कि कानून और शवाहिद कुछ और कह रहे हैं और आप कोई और चीज करना चाह रहे हैं। तो इसका कतई तौर पे फैसला ना नवाज शरीफ ने PMLN ने करना है, ना इसका फैसला जो है, आप कह रहे हैं शवाहिद की बुनियाद पर फैसला होगा। अच्छा, आप जरा अंदर की कोई खबर जानते हैं एहतशाम साहब से? ये दुबई एहतशाम साहब मुलाकातों का बड़ा मरकज बना हुआ है सियासी हवाले से। अब बिलावल भुट्टो, जरदारी साहब भी वहां पर पहुंच गए हैं। खबरें हैं कि नवाज शरीफ साहब की वापसी की राहें हमवार हो रही हैं। तो क्या खबर है अंदर की आपके पास, क्या चल रहा है ये सब? देखिए सोनिया, कभी लंदन मरकज होता है और आज बड़े से के बाद दुबई हुआ है, और इसलिए हो रहा है कि आप देखें नवाज शरीफ साहब भी पहुँच रहे हैं, मरियम साहबा भी पहुँच गई हैं, जरदारी साहब भी, बिलावल साहब भी पहुँच गए हैं, और कहा जा रहा है कि जी वो भी थे, जहांगीर तरीन भी वहाँ पे, शायद वो भी वहाँ पे पहुँच जाए। देखिए, अब बात तो सोनिया जो मुझे ज़ाती तौर पे लग रहा है, मैं चाहूँगा राना साहब इस पे कमेंट करें। अब देखें, अब PTI का तो हमें मुस्तकबिल हमें नज़र आ रहा है कि भी वो गए, जिस तरह टूट फूट का सिलसिला जारी है। अब कम से कम एक टर्म के लिए तो दूर दूर तक मुझे नज़र नहीं आते उनके, ठीक है ना। कुछ लोग कहते हैं नहीं जी खंबे को भी वोट देंगे, ऐसा भी नहीं है। मतलब अभी भी आप कह रहे हालात हैं, नहीं देखे ना जो सोनिया, देखे ना जो बाकी पार्टियां, पीपल्स पार्टी सिंध में है, PMLN जो हम रोज़ कहते हैं, सेंट्रल पंजाब लाहौर से अटक तक 144 सीटें हैं, उनका कोई कहे ख़त्म हो सकती हैं, नहीं हो सकती। ठीक है, डंड थोड़ा बहुत डाल सकते हैं, ये भी किसी पे डाल सकते हैं। ये तो वो कहते हैं ना, घोड़ा भी हाजिर है, मैदान भी हाजिर है, तो चीज़ें नजर आएंगी। लेकिन एक चीज़ राना साहब जो खबर के तौर पे भी है कि अब ये फोरगॉन कंक्लूजन लग रहा है कि जी अब तो PTI साफ हो गई है, अब ये PDM का ही कंटिन्यूएशन होगा। अब असल झगड़ा ये है कि जी प्राइम मिनिस्टर कौन बनेगा। कुछ लोगों का ख्याल है जी शहबाज शरीफ साहब नहीं होंगे, बिलावल भुट्टो साहब को बनाने के लिए जरदारी साहब पूरा जोर लगे। अब कहा जा रहा है कि जी ये कुछ गिव एंड टेक भी बात होगी, खबरें ये आ रही हैं जो अंदर से पता चल रही हैं कि जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब के दरमियान जो बातचीत होगी, जरदारी साहब अड़े हुए इस बात पे कि लड़ाई खत्म हो गई है। नहीं, ये लड़ाई तो कभी भी नहीं होती है। देखे ना, बिलावल भुट्टो साहब ने लड़ाई की थी, उन्होंने कहा जी 25 अरब रुपया आपने हमें देना था, नहीं दिया, हम आपको क्या कहते हैं बजट नहीं वोट देंगे। तो आपने देखा जिस अंदाज से 25 अरब रुपया दिया गया, 14 अरब रुपया उसके लिए नहीं दिया गया, 20 अरब रुपया इलेक्शन के लिए, लेकिन ये फौरन दे दिया गया। और बिलावल भुट्टो ने जो तकरीर की असम्बली में, उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब PMLN के नहीं, पीपल्स पार्टी के प्राइम मिनिस्टर हैं। इस हद तक वो आगे चले गए। तो ये आप कह रहे हैं ऐसा लग रहा है खत्म हो गया। मैं आपकी तरफ वापस आऊंगी एहतशाम साहब, मुख्तसर ब्रेक के लिए नाज़रीन कहा जा रहा है, ब्रेक ले बाद वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। राना एहसान अफजल साहब, अब जाहिर है ये जो आर्टिकल 62(1)(f) के तहत ताहयात नाहली का मामला था,
पहले सेनेट से तरमीम हुई, फिर कौमी असम्बली से भी हुई, अब ज़ाहिर इस पर बड़ी बात हो रही है कि नवाज़ शरीफ साहब की वापसी की राय हमवार हो रही है। अब तकरीबन आधी क़यादत आपकी लंदन में मौजूद है और ख़बरें भी यही हैं कि नवाज़ शरीफ साहब की जल्द वापसी के हवाले से बड़ी गौर फिक्र हो रही है। तो वाकई नवाज़ शरीफ साहब आ रहे हैं। और सर, आप एग्री करते हैं कि ये स्पेसिफिक नवाज़ शरीफ साहब को ये रिलीफ देने के लिए बैक टू बैक जो अमेंडमेंट सामने आ रही हैं, इसका सीधा सीधा फ़ायदा तो नवाज़ शरीफ साहब को होना है? और राना साहब, भाई जी ने तकरीबन 4 साल हो रहे हैं यही हम सवाल पूछ रहे हैं सब लोग, कब आएंगे मियां साहब, कब आएंगे? देखिए, सबसे पहले तो हमें ये याद होना चाहिए कि स्पेसिफिकली एक आदमी को टारगेट भी किया गया, इंतकाम का निशाना बनाया गया, कोई बुनियाद नहीं थी। पनामा से कामा निकाला गया, वजारत उज़्मा छीन ली गई, फिर पार्टी की सदारत छीन ली गई, फिर जाली केसेस बनाए, ज़ेरे ताब रखा, जेल में रखा। तो ये जो करेक्शन है ये होनी चाहिए, और ताहयात नाअहली जो है वो गलत है और कोई उसकी बुनियाद होनी चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि राना साहब, ये गलती तो मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट ने खुद भी एक्सेप्ट कर ली है कि ये गलत किया है, ना ताहयात नहीं होनी चाहिए, इसलिए आप 5 साल पे आ गए। इसके ऊपर कमेंट आए जजमेंट्स में कि ये बेबुनियाद है या इसकी बुनियाद नहीं बनती। तो मैं समझता हूँ कि अगर ये अमेंडमेंट आती है और इसका फायदा अगर नवाज शरीफ को भी होता है, साहिब को, और भी दीगर सियासतदानों को होता है, तो ठीक है। और भी काफी हैं। जहांगीर तरीन का तो राना साहब फौरी तौर पे हो जाएगा। नवाज शरीफ साहब की मुश्किलात हैं, वो कहते हैं क्योंकि वो कॉन्ट्रैक्ट डिक्लेयर है, मफरूर हैं, वो अभी तक चीज़ें जिस अंदाज से, बल्कि कुछ खबरें ये भी आती हैं कि हुकूमत से नाराज़ भी हैं कि जितना स्विफ्टली काम होना चाहिए था, फैसिलिटेट करवाना चाहिए था, उनके आने को यहाँ पे वो नहीं किया गया। देखें, जो केस उनके खिलाफ है जिसमें उनको सजा हुई है, वो अब कोर्ट में जब वो चलेगा तो वो उड़ जाएगा। तो जो लीगल टीम है वो इस चीज़ को देख रही है, और हम समझते हैं कि इतनी कोई ज़्यादा बड़ी रुकावटें नहीं है नवाज शरीफ साहब के वापसी आने की, या उनके जो लीगल मैटर्स हैं वो कोई संगीन नहीं है। यानी आप ये कह रहे हैं कि इलेक्शन से पहले, अगर अक्टूबर नवंबर में इलेक्शन होते हैं, तो उससे पहले नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान होंगे और पूरी कैंपेन को लीड करेंगे? बिल्कुल। देखिए, मैं तो समझता हूँ ये तो 1-2 दिन की पेशियों के अंदर इनका केस जो है वो खत्म हो जाएगा। वो इतना बोगस है, वो जब हकाइक पे मबनी उस पे हेयरिंग्स होंगी तो वो इससे लंबा चौड़ा नहीं चलेगा, उनकी कन्विक्शन खत्म हो जाएगी। तो दूसरा, ये बिल्कुल हमारी ये पूरी पार्टी की ख्वाहिश है, लेकिन अभी तक कोई हतमी डेट नहीं अनाउंस हुई, और ना मेरे पास ऐसी इंफॉर्मेशन है कि मैं आपको बता सकूं कि स्पेसिफिक डेट को नवाज शरीफ साहब वापस आ जाएंगे। लेकिन मुतवक्को है ये चीज़, और मेरे ख्याल से ये जल्द हो जाना चाहिए। फिर वज़ीर आज़म बनता देख रहे हैं आप एहतिशाम? देखिए जी, ज़ाहिर पार्टी के लोग तो कह रहे हैं कि चौथी मरतबा भी उनको प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब को बनाया जाएगा। भी अगर जीत के आते हैं तो बनना चाहिए। मैं और आप कौन होते हैं रोकने वाले? अगर उनको वोट मिलता है, अवाम मुंतखब करते हैं। लेकिन सवाल यही है कि अब ये मुंतखब होने वाला मरहला कब होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि जी इलेक्शन शायद डिले हो जाएँ, क्योंकि फिर एक दफ़ा बात राना साहब शुरू हो गई है कि सेंसस वाला मामला जो है ना उसको लेके आगे जाया जाएगा, क्योंकि अभी भी वो कह रहे हैं कि ये मरदमशुमारी मुकम्मल नहीं हुई, इसके हतमी नताइज नवंबर के बाद आएंगे। उसके बाद फिर वो कहा जा रहा है कि जी डिलिमिटेशन हल्का बंदियों का इशू है, वो भी 4 महीने लेगा। असेंबली पहले डिसॉल्व करने की भी तो बातें हो रही हैं। फिर ये भी बात हो रही है वक्त से पहले, 1 दिन पहले भी कर देंगे तो इलेक्शन 90 दिन तक चला जाएगा। वो मुद्दत पूरी होगी तो वो 60 दिन के अंदर इलेक्शन हो जाएगा। असल बात जो है ना, सवाल मेरा आपसे, लोग कहते हैं कि अभी भी सब कुछ करने के बावजूद भी कासिम के अब्बा जो है ना वो जिस अंदाज से सियासी तौर पे मैदान से भगाना चाहिए था वो भागे नहीं, आपके लिए मुश्किल पैदा करेंगे, लिहाजा इलेक्शन डिले करते रहेंगे आप लोग। जी मैं समझ ऐसी कोई बात है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बड़ा डायरेक्ट सवाल पूछा गया कि इलेक्शन वो कब देख रहे हैं, तो उन्होंने इसका जवाब बड़ी क्लैरिटी के साथ दिया कि इलेक्शन हमारी मुद्दत अगस्त में ख़त्म हो रही है, और फिर आइन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन जो है उसकी डेट का तयन करेगा, और आइन आपको 60 से 90 दिन का कहता है। तो मैं तो इलेक्शन अक्टूबर नवंबर में देख रहा हूँ, और पर्सनली भी मैं समझता हूँ कि हमें अब इस नए फाइनेंशियल ईयर में एक 24वें IMF के प्रोग्राम में जाना पड़ेगा फौरी तौर पे। जितने जल्दी हम उस प्रोग्राम में जाएंगे उतने जल्दी जो है वो आइन और कानून तो 14 मई का भी कह रहा था इलेक्शन होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट का भी हुक्म था, वो नहीं हुआ था। लोग कहते हैं नहीं वो पहला मरहला चला गया, शायद ये भी ऐसे ही चला जाएगा। नहीं, देखें बहुत फ़र्क है।
63A کی تشریح کی گئی، وہ غیر آئینی تشریح تھی، وہ سپریم کورٹ نہیں کر سکتی تھی اور حکومت چھین کے ایک جماعت کو دے دی گئی. اس جماعت نے کسی آئینی بنیاد پہ یا کوئی جمہوری بنیاد پہ جو ہے وہ اسمبلیاں نہیں توڑی، بالکل اس کا حق تھا اسمبلیاں توڑتے، اس چیز کے باوجود کہ چیف منسٹر بھی نہیں چاہتا تھا، دیگر ممبران بھی نہیں چاہتے تھے 99%، لیکن اسمبلیاں اس لیے توڑی گئیں کہ آپ سیاسی استحکام اس ملک میں نہ آنے دیں اور آپ اس ملک کو جو ہے الیکشن کی طرف دھکیل دیں. وہ ایجنڈا، وہ پلان فلاپ ہو گیا. ٹھیک ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ وقت پر الیکشن ہوں گے، یہ ڈیسائیڈ ہو گیا ہے گورنمنٹ کے اینڈ پر. اچھا احتشام صاحب، IMF پروگرام بحال ہونے کی آپ کو لگتا ہے کہ کچھ امید نظر آئی ہے؟ ویسے تو پروگرام ختم ہونے میں اب صرف 4 دن باقی رہ گئے ہیں. یہ 215 ارب کے نئے ٹیکسز پر امپورٹ پر پابندی، مزید شرائط تو ہم نے مان لی ہیں، تو کیا امید ہے کوئی؟ لیکن اب اس میں 70 ارب روپیہ حکومت نے ایکسپینڈیچر اپنا کٹ کرنے کا بھی فیصلہ کیا، وہ بھی ایک بڑی شرط تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسے امپورٹس کہہ رہی ہیں کئی چیزوں پہ تھی، انہوں نے کہا کہ ختم کریں، کیونکہ ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن جو ہے نا وہ یہ نہیں، ان کا رول ہے کہ بھی آپ امپورٹس پہ کٹ نہیں لگا سکتے. بے شمار باہر کی کمپنیاں اگر آپریٹ کرنا چاہتی ہیں پاکستان میں، جس طرح آپ ایکسپورٹ کرتے ہیں چیزیں، کل اس پہ اگر کوئی قدغن لگا دے کہ آپ کی یہ چیزیں نہیں جائیں گی تو آپ کیا کریں؟ لیکن بہرحال اپنے اپنے حالات ہیں، ہمارے جو مشکل حالات میں جا رہے ہیں. میرا خیال ہے یہ آخری لگتا ہے کہ بڑی شرط پوری کر لی گئی ہے. اب توقع تو یہ کی جا رہی ہے کہ جی اب IMF کے پروگرام کے لیے راہ ہموار ہو گئی ہے. اور یہ رانا صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ 24ویں پروگرام میں جانا پڑے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سونیا، ہم ڈاکٹر حفیظ پاشا کی اگر بات سنی جائے تو $14 بلین مائنس میں ہم چلے گئے ہیں. مطلب ایک تو ہوتا ہے نا کہ جی آپ ڈیفالٹ کر گئے ہیں، وہ تو ان کو دیکھا جائے تو $14 بلین مائنس میں چلے جانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس تو دینے کے علاوہ اور کچھ سامان اتنا نیچے چلا گیا، آپ کی مشکلات ہوں گی. میرا خیال ہے اب وقت آ گیا ہے کہ اگر یہ IMF کا پروگرام ہم دیکھتے ہیں ریوائیو ہو جاتا ہے، اس کے بعد ظاہر ہے پھر ہمیں وہ جس طرح پیپلز پارٹی 2008 کے بعد انہوں نے کہنا شروع کیا تھا کہ مشرف کے قرضے دینے کے لیے ہمیں اب نئے قرضے لینے پڑتے ہیں، پرانے قرضے اتارنے کے لیے یہ PMLN کہتی رہی ہے، یہ PTI کہتی رہی ہے. اب میرا خیال ہے یہ PDM بھی، حکومت بھی یہی کہے گی کہ پرانے قرضے اتارنے کے لیے نئے قرضے لینے پڑیں گے. ایک وشیس سرکل میں ہم پھنس چکے ہیں اور سب لوگ یہی کہہ رہے ہیں جب تک کہ ہوم گرون کوئی آپ کا اپنی ایجنڈا نہیں ہوگا، آپ ایکسپورٹ بڑھانے کے فیصلے نہیں کریں گے. بائی دی وے رانا صاحب، $8 بلین کم ہوا ہے، 4 بلین کے ریمیٹنسز اور 4 بلین ایکسپورٹ کم ہوگی بڑھانے کے بجائے. اتنا بڑا پوٹینشیل ہے ہمارا اپنا ٹورزم کا، وہ ابھی تک نہیں ہو پا رہا. اور لوگ کہہ رہے ہیں سیاست ہو رہی ہے حکومت کے، فوکس جس دیر کرنا چاہیے ادھر فوکس کم ہے. تو رانا احسان افضل صاحب، یہ چلیں اچھی بات ہے IMF کی شرائط دھڑا دھڑ مانی جا رہی ہیں، معاہدہ ہو جاتا ہے، لیکن یہ غریب عوام سر کہاں جائے؟ یہ 215 ارب کے نئے ٹیکسز آپ نے لگا دیے ہیں، پھر الیکشن میں بھی آپ لوگوں نے جانا ہے، کیسے جائیں گے، کیسے ڈیفینڈ کریں گے؟ مطلب کارپوریٹ ٹیکس میں 10% کا اضافہ کر دینا، اور پھر اسی طرح سے وہ اسپیشل ٹیکس اور لگایا گیا، اس میں بھی اضافہ کیا گیا. اور پھر آپ اور ہم سونیا زیادہ پھنسیں گے، وہ جو 2 لاکھ سے زیادہ جس کی تنخواہ ہے وہ اس پہ بھی مزید ٹیکس لگ جائے گا. تو یہ رانا صاحب کیا کرے گی عوام؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں آگے آنے والے دنوں کے اندر جو مہنگائی کا جو پہیہ ہے جو بڑی تیزی سے چل رہا تھا وہ رکے گا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کموڈٹی سائیکل تھا، ایک سپر سائیکل چلتا رہا ہے پچھلے سال سے، وہ ٹوٹ گیا ہے دنیا میں. تو ایک تو اس کا اثرات جو ہیں آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک میں بھی آئیں گے. دوسرا دیکھیں، ہم ایک بڑی ہائی انفلیشن نمبر پہ چلے گئے، تو وہ انفلیشن جب آپ ہائی پہ جاتے ہیں کی طرف تو نہیں جائیں گے رانا صاحب؟ بڑی لوگ باتیں کر رہے ہیں. نہیں دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ اب آپ کو یہ جو ایک ہائی انفلیشن سے آپ جب نئے سال میں انٹر ہوں گے تو انفلیشن میں بھی کمی آئے گی. ہم نے جو ٹارگٹ سیٹ کیا وہ 21% کا ہے، لیکن اللہ کرے کہ یہ اس سے بھی نمبر کم ہو. وہ انٹرسٹ ریٹ تو لے کے آئے نا جی نیچے 21%. آپ دیکھ لیں انٹرسٹ ریٹ پہ کیا ہوگا، یہ تو بڑھتے ہی چلا جائے گا. آپ کا قرضہ بھی اس طرح ہی بڑھے گا اور آپ جو مرضی کر لیں مہنگائی تو کم نہیں ہوگی اس طرح. دیکھیں، مانیٹری پالیسی تو جو ہے وہ ایک IMF کی بھی کنڈیشن تھی جس کو مکمل کیا گیا ہے، اور یہ بیسکلی انفلیشن کے ساتھ یہ چلتا ہے، کیونکہ انفلیشن ایک ہائر اینڈ پہ ہے. تو انشاءاللہ جب انفلیشن نیچے آئے گی اس کے ساتھ ساتھ مانیٹری پالیسی بھی آپ کی جو ہے وہ ایز آؤٹ اگلے سال میں متوقع ہے کہ ضرور کرے گی. تو رانا صاحب کتنے چانسز ہیں؟ اب تو خیر 4 دن باقی رہ گئے ہیں معاہدے کی مدت ختم ہونے میں، تو کتنے پر امید ہیں کہ یہ بحال ہو جائے گا معاہدہ؟ اب تو مزید شرائط بھی ہم نے مان لی ہیں. دیکھیں، ہم بہت پر امید ہیں.
کیونکہ جو کانورسیشن وزیر اعظم صاحب کی ہوئی IMF کے MD کے ساتھ، تو اس کے بعد ایک اپرچونٹی دوبارہ کھلی، اور پھر آپ کی فائنانس ڈویژن نے، اسحاق ڈار صاحب نے بڑی محنت کے ساتھ یہ دوبارہ بجٹ کو ری وزٹ کیا، اور ان کے ساتھ نیگوسیشنز دن رات ہوتی. تو ہم پر امید ہیں کہ یہ 9th ریویو مکمل ہوگا، اور پاکستان کو جو ٹرانچ ایک متوقع ہے جو کہ $1 بلین سے اوپر کی ہے، وہ ملے گی. اور اس سے آپ کی جو دیگر اور انفلوز ہیں جو کہ ورلڈ بینک، ADB، AIIB سے جو ہیں، وہ ان لاک ہوں گے. اور میں سمجھتا ہوں آپ کی جو کرنسی ہے وہ مستحکم ہوگی. تو اس سے بھی انفلیشن کے اندر کمی آئے گی. جب آپ دیکھیں گے کہ آپ کی ایکسچینج ریٹ میں بہتری آتی ہے، تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک ذریعہ ہوگا انفلیشن کو کم کرنے کا. تو ایک مشکل وقت ہے. پھر اس کے بعد دیکھیں، میں سمجھتا ہوں جو گیپ آئے گا آج اور اگلی نئی حکومت آنے کا، جس کے درمیان میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ بھی ہے، پھر آپ نے 24ویں ایک پروگرام میں انٹر ہونا ہے. تو یہ وہ ایک فیز ہوگا جو کہ اچھا، یہ اگلی گورنمنٹ کی رانا صاحب جو بات کر رہے ہیں، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ IMF نہیں چاہ رہا کہ اس حکومت کے ساتھ معاہدہ ہو. وہ چاہتے ہیں کہ جی کوئی 5 سال کی حکومت آ جائے، اس کے ساتھ ہم معاہدہ کریں. ایسی بھی کوئی بات ہے؟ نہیں، دیکھیں، یہ تو معاہدہ کوئی نیا معاہدہ تو نہیں ہے، یہ تو آپ کا پرانا ریویو ہے. ریوائیو کرنے کی بات. ہاں نہیں، یہ ریویو تو ریوائیو ہو، یہ انشاءاللہ یہ تو پروگرام ریوائیو ہو جائے گا. 9th ریویو مکمل ہو جائے گا، اور پھر 30 جون کو باقی جو 10th 11th ریویو ہے وہ میرے خیال سے سسپینڈ ہو جائے گا، کیونکہ آپ کا پروگرام ہی اینڈ ہو جائے گا اگر ہم ایکسٹینشن پہ نہیں جاتے. تو اس کی تو یہ انفارمیشن ابھی میرے پاس حاضر نہیں ہے کہ ایکسٹینشن پہ یہ پروگرام جائے گا یا نہیں جائے گا. لیکن میں سمجھتا ہوں بہتر ہوگا کہ 30 جون کو یہ پروگرام ختم ہو جائے اور آپ ایک نئے پروگرام کے اندر انٹر ہو جائیں جلد از جلد. لیکن احتشام صاحب، اگر یہ بالفرض معاہدہ ہو جاتا ہے، امید بھی ہے کہ اب جلد معاہدہ ہو جائے گا، کیونکہ ظاہر ہے ساری تو ڈیمانڈز ہم نے ان کی مان لی ہیں، تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی حالات بہتری کی طرف جائیں گے؟ کیونکہ بیلنس آف پیمنٹ کا ابھی آگے شدید کرائسس ہے، اوورآل معاملات جس نہج پر ہیں، کچھ بہتری آئے گی آپ کو لگتا ہے؟ سونیا، یہ جو IMF کے لوگ مخالفت بھی کرتے ہیں نا، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اس وقت صورتحال ہماری ہے، ہمیں IMF کے پروگرام میں جائے بغیر ہمارا کوئی مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. دوست ممالک ہمیں بھی جانا پڑے گا. بھی دیکھیں نا، وہ جو $6 بلین کی ایکسٹرنل فنانسنگ گیپ تھا، وہ وعدہ کیا تھا. اگرچہ انہوں نے کچھ ہمیں پیسے بھی دیے، چائنا، UAE اور قطر نے، سعودی عرب نے، لیکن وہ پوری طرح جس طرح وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم پیسے دے دیں گے، ایشورنس ہی دی گئی، وہ نہیں دی گئی. اور وہ یہ کہہ رہے تھے نہیں آئے گا تو اب ظاہر ہے اب نہیں ریوائیو کریں گے پروگرام کو. تو ہمارے جتنے دوست ممالک ہیں وہ بھی کہتے ہیں آپ IMF کے پروگرام میں جائیں. ٹھیک ہے، اسحاق ڈار صاحب بھی بیچ میں ناراض بھی سخت ہوئے. انہوں نے بہت فرسٹریٹ ہو کے تو انہوں نے کہا جی آئی ڈونٹ کیئر نہیں ہوتا. بلکہ ایک سٹیج پہ تو رانا صاحب آپ کو یاد ہوگا، انہوں نے کہا یہ پروگرام ختم ہو رہا ہے، اب بیچ میں رہ جائے گا، اگلی طرف دیکھیں گے. پھر تو پرائم منسٹر نے اس پہ مزید، انہوں نے جب دیکھا IMF کے MD سے 2-3 ملاقاتیں پیرس میں کی، وہاں سے کوئی امیدیں آئیں. پلس لگ رہا تھا کہ جی نئے ٹیکسز کی بات ہو رہی ہے، اخراجات کم کرنے کی بات ہو رہی ہے. ایگزیمپشن وہ کہہ رہے ہیں جی ابھی بھی 400-500 بلین کی رہ گئی ہیں جو مراعات یافتہ طبقے کو دی ہیں، وہ آپ ختم کریں. تو کسی حد تک تو باتیں مان لی ہیں. تو لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاہدہ اگر ہو بھی جاتا ہے تو ہم یا مڈل کلاس طبقہ یا عوام کے لیے اس میں کوئی بڑی خبر نہیں ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ اکانومی کو آگے لے کر جانے کے لیے، بہتر کرنے کے لیے گورنمنٹ کے پاس اسٹریٹجی آگے کیا ہوگی. بہرحال وقت کا بہت بہت شکریہ. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما رانا احسان افضل صاحب پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.